बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेख इजाज़ अहमद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से हाज़िर हूँ। आज मेरी मुख्तसर 3 स्टोरी हैं, अहम हैं। पहला, सानिया कोयटा हज़ारा में जो तारीख़ की बदतरीन दहशत गर्दी हुई है, इसके मुतल्लिक़ अहम तजावीज़। दूसरा, PDM का जलसा और लारो बर यू अफ़गान का नारा और तालिबान अफ़गान के परचम लहराना। तीसरा कि क्या रियासत कंप्रोमाइज़ तो नहीं हो रही। इस सिलसिला में अगर मेरी स्टोरी आपको पसंद आए तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, प्रमोट करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारी बात मुहिब्बे वतन कुव्वत तक पहुँचे, कौम तक पहुँचे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुशियों से नवाजे। सानिया कोयटा इंतहाई संगीन, दर्दनाक, वहशत ज़दा दरिंदगी का निशाना बनाया गया, जो मज़दूरों को उनके जिस्म काट दिए गए, अज़ा काट दिए गए। ये शिया के साथ नहीं हुआ। जो फ़िरका वारियत इसको नाम दे रहे हैं, वो शायद इस सानिया को कमज़ोर कर रहे हैं, इसकी हमीयत को कमज़ोर कर रहे हैं। ये इंसानियत सोज़ जुल्म है और जिसकी पूरी कौम मज़म्मत करती है और 22 करोड़ अवाम के दिल दुखी हैं कि पाकिस्तान में ऐसी वहशत, दहशत, दरिंदगी मौजूद है कि जो जिस्मों को काट दे, जिंदा जिस्मों को काट दे। आज वरसा जो मैयतें लेकर बैठे हैं, वहाँ पर वफाकी वज़ीर दाखिला पहुँचे हैं और उसके बाद 2 शिया वज़रा अली ज़ैदी, जुल्फ़ी बुखारी पहुँचे हैं, वज़ीर आला पहुँचे हैं, दीगर अफराद पहुँचे हैं। मैं समझता हूँ कि चंद वज़रा की कम इल्मी, कम तजर्बाकारी की वजह से मामलात को बिगाड़ पैदा हुआ है। शिया वज़रा ने समझा कि हमारे शिया हैं, हम इनको समझा लेंगे, मगर समझाने का भी एक तरीका होता है जो उनके पास नहीं है, तजर्बाकार नहीं है। वो हुकूमत के लिए परेशानियां तो पैदा कर सकते हैं, मसाइल का हल नहीं ढूंढ सकते। और दूसरी बात कि जो उलमाए किराम हुकूमत ने अपने पास इकट्ठे किए हुए हैं, वज़ीर आज़म ने एक टोला बनाया है जिनकी कोई हैसियत नहीं है, उसको किसी भी मसलक उसको कबूल नहीं करता। वो असर नहीं रखते। जो असर रखते हैं, जो मसालिक जिनके पीछे चलते हैं, उनको पीछे किया हुआ है, उनको नज़रअंदाज किया हुआ है। जिसका नुकसान किसी को भी नहीं है, वो खुद वज़ीर आज़म को है, हुकूमत को है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि हर एक ने मज़म्मत की है इस वाक़या की, और वहाँ पर मौजूद लोगों ने प्राइम मिनिस्टर के आने का मुतालबा किया है। पहली बात तो ये है कि ये मुतालबा करना नहीं चाहिए था। अगर उन्होंने मुतालबा कर दिया है, आज 5 दिन हो गए हैं, अगर प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं पहुँचते तो फिर हम समझेंगे, कौम समझेगी शायद ये इलाका नो गो एरिया बन चुका है और जिससे रियासत को नुकसान होगा। मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से कहना चाहता हूं और सलारे पाकिस्तान कमर जवेद बाजवा साहब से कि आप हालात का जायज़ा लेकर, सिक्योरिटी के मामलात को देखकर वहां ज़रूर पहुंचें। वहां हालात को ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। उस एहतजाज को PTM ने और जो कलअदम तंजीमें हैं उन्होंने हाईजैक कर लिया हुआ है। उनके बंदे उसमें मौजूद हैं जो मामलात को हल करने नहीं दे रहे। अगर ये सिलसिला बढ़ा तो बहुत बड़े हम नुकसान का सामना हमें करना पड़ेगा।
جس کو فوری طور پر کنٹرول کرنا ہے۔ دوسری بات کہ پی ڈی ایم کا جلسہ ہوا ہے مردان میں، اور وہاں پر لارو بر یو افغان کا نعرہ لگا ہے، یہ پشتو میں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اوپر بھی افغان نیچے بھی افغان، یعنی کہ اوپر کابل نیچے پشاور۔ یہ نعرہ پہلے بھی لگتا رہا ہے، مگر ریاست افغان نے اس کو قبول نہیں کیا۔ ہماری باؤنڈری لائن بن چکی ہے، سرحد طے ہو چکی ہے، مگر کل یہاں نعرہ لگا کر یہ ثابت کیا گیا ہے کہ ہم اس نعرے کو دوبارہ زندہ کر رہے ہیں اور پاکستان کو توڑنے کی سازش میں شریک ہو رہے ہیں۔ دوسری بات انہوں نے جلسے میں یہ کہی کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے، انہوں نے رحمۃ اللہ علیہ نہیں کہا، میں کہہ رہا ہوں کہ ڈی ایچ اے کو پاکستان بنا کر ڈی ایچ اے کو دینا تھا تو نہ دیتے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ پاکستان کے حمایتی کب تھے؟ آپ تو پاکستان کے بننے کے گناہ میں شامل نہیں تھے۔ آپ تو قائد اعظم کو کافر اعظم کہتے تھے۔ آپ تو پاکستان کو نہ پاکستان کہتے تھے۔ آپ نے پاکستان کے تحریک میں جتنا نقصان پہنچایا، آج بھی جتنے مسلمان شہید ہوئے اس میں حصہ تھا، مگر اب آپ ریاست پاکستان اور پاکستان میں حکومت کر کے آپ سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان کے مالک بن چکے ہیں۔ وہاں طالبان کے جھنڈے لہرائے گئے اور یہ نعرے لگائے گئے، اور ریاست پاکستان کے خلاف اور سلامتی کے اداروں کے خلاف ایسی باتیں ہوئیں کہ جس کا ہم مذمتی الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے۔ یہ پی ڈی ایم کے تمام لیڈروں کو، مولانا فضل الرحمان کو، بلاول بھٹو کو، مریم نواز شریف کو اور دیگر سنجیدہ جو افراد ہیں ان کو نوٹس لینا چاہیے۔ اگر ایسی بات ہوئی تو سمجھ لیں کہ یہ ایجنڈا پھر حکومت کو گرانے کا نہیں ہے، یہ ایجنڈا عمران خان کو ہٹانے کا نہیں ہے، یہ ایجنڈا پاکستان کو نقصان پہنچانے کا ہے۔ آپ تحریک چلائیں عمران خان کے خلاف، حکومت کے خلاف، یہ آپ کا حق ہے۔ عمران خان ایک ہے، مگر 22 کروڑ عوام کے آپ اگر دل دکھی کریں گے تو پھر یہ بات اچھی نہیں ہے۔ تیسری بات میں کرنا چاہتا ہوں وہ ریاست پاکستان کے ساتھ ہے کہ اگر یہی حالات چلتے رہے اور ملک میں فتنہ فساد اور نارکی بے یقینی کی صورتحال رہی تو کہیں ہم ریاست کو کمپرومائز تو نہیں کر رہے؟ اس سے ریاستی اداروں کو نقصان تو نہیں پہنچ رہا؟ خدارہ اس سلسلہ میں اپنے معاملات کو دیکھیں، اور جو بھی شر پسند ہے، آپ نے قومی آپریشن شروع کیا، آپ نے رد الفساد آپریشن شروع کیا، آپ نے نیشنل ایکشن پلان بنایا، آپ نے ضرب عضب شروع کیا، کس لیے؟ کہ پاکستان کی سلامتی کے لیے، پاکستان میں امن کے لیے 70,000 سے زائد افراد نے قربانیاں دی، جس میں اکثریت نوجوانوں کی ہے، پاک فوج کی ہے۔ تو اب سب کچھ کرنے کے بعد اگر ہم زیرو پہ آ جائیں تو یہ کمی کسی نہ کسی جگہ پہ حکومت کی ہے، اداروں کی ہے، یا انتظامیہ کی ہے، یا کچھ اور معاملات ہیں۔ ان کو کمپرومائز خدارہ نہ ہونے دیجئے۔ اپنے پاکستان کی سلامتی کے لیے پوری قوم جو ہے آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ ان کا ایجنڈا جو ہے وہ لوگوں نے پہچان لیا ہے کہ کیا ہے، وہ حکومت گرانے کا نہیں ہے بلکہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کا ہے۔ پوری قوم جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے، ہمارے دل دکھی ہیں کل سے۔ اور ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ اب کی بار اگر عوام نے ان کے جلسے کے بعد، گفتگو سننے کے بعد اگر اپنے خیالات کا اظہار نہ کیا، اپنا رد عمل ظاہر نہ کیا، محب وطن قوتیں باہر نہ نکلیں اور اپنے خیالات سے پاکستان کی عوام کو مضبوط نہ کیا، تو پھر ہم بہت بڑے نقصان سے گزر جائیں گے اور پھر صدیوں ہم اس کا پچھتاوا رہے گا۔ پاکستان زندہ باد۔